जबालपुर नाम का एक गांव में सोनू और मुन्नी दो बहन भाई रहते थे। उनके अम्मी अबू काफी देर से फौत हो गए थे, जिसके बाद दोनों बहन भाई अकेले हो गए और जैसे तैसे छोटा मोटा काम करके अपने घर में गुजारा करने लगे। सोनू, आज तू घर से बाहर मत जा, बाहर बहुत ज्यादा ठंड है। मैं शाम तक थोड़ा बहुत काम करके कुछ पैसे कमा कर ले आऊंगी और उन पैसों से हमारे लिए कंबल और खाना खरीद कर ले आऊंगी। लेकिन दीदी, कंबल तो बहुत महंगा आता है। इतने से पैसे में खाना और कंबल कैसे खरीद कर लाओगी? मैं कोशिश करूंगी कि मालकिन से कुछ पैसे उधार ले लूं। उन्हें बोलूंगी कि ठंड में हमारे पास ओढ़ने के लिए कंबल नहीं है। शायद वो हमारी मजबूरी समझकर मुझे कुछ पैसे दे दे। मुन्नी अपने छोटे भाई सोनू को घर पर छोड़कर खुद काम के लिए निकल जाती है। वो वहां इतनी ठंड में ठंडे पानी से पूरे घर का काम करती है और वहां उसकी मालकिन उसे दिन के 50 रुपए देती है। मालकिन, क्या आप मुझे कुछ दिन के पैसे उधार दे सकती हैं? हमारे पास कंबल नहीं है और इतनी सर्दी में बहुत ठंड लगती है। अगर आप मुझे कुछ पैसे दे देंगी तो मैं अपने और अपने भाई के लिए कंबल खरीद लूंगी। मेरे पास तुझे देने के लिए कोई पैसा नहीं है। और तेरा क्या भरोसा, पैसे लेकर भाग गई तो? कंबल लेना है, चल जाकर 10 घरों में और काम कर, उनसे पैसे ले और फिर तू कंबल खरीद ले। मुन्नी की मालकिन उसे पैसे नहीं देती और वो वहां से भगा देती है। मुन्नी को जो पैसे मिले थे वो उन पैसों से अपने और अपने भाई के लिए खाने के लिए खाना ले लेती है और रास्ते में उसे एक बूढ़ी औरत नजर आती है जो लोगों से खाना मांग रही थी। कोई खाना दे दे, कोई खाने के लिए कुछ दे दे, भैया कुछ खाने के लिए दे दो। ये दादी अम्मा तो बहुत भूखी लग रही हैं। मैं अपने खाने से कुछ खाना दादी माँ को दे देती हूँ। मुन्नी अपने खाने से 2 रोटियां और थोड़ा सा सालन निकालकर बुढ़िया को दे देती है। ये ले दादी अम्मा, आप ये खा लें। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया बेटी, तुम बहुत नेक दिल हो। लेकिन मुझे किसी ने कुछ नहीं दिया, मगर तुम छोटी बच्ची के अंदर कितना एहसास है। मैं भूख की कीमत समझ सकती हूँ। मेरे अम्मी अब्बू नहीं हैं। कभी तो हमारे पास भी इतने पैसे नहीं होते कि मैं और मेरा भाई 2 वक्त का खाना खा सके। इसलिए जब मैं किसी को भूखा देखती हूँ तो मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। मुन्नी की बात सुनकर बुढ़िया की आंखों में आंसू आ जाते हैं। बेटी, खाना थोड़े होने के बाद भी तुमने उसमें से अपना हिस्सा मुझे दे दिया। तुम्हारी साफ नीयत और लोगों की मदद करने से मैं बहुत ज्यादा खुश हुई हूँ। तुम्हारी इस रोटी के बदले मैं कुछ ज्यादा तो नहीं दे सकती, लेकिन मेरे पास एक कंबल है, तुम इसे ले जाओ, ये तुम्हारे बहुत काम आएगा। मुन्नी घर आकर सारी बात अपने भाई को बताती है। उसका भाई भी बुढ़िया का बहुत शुक्रिया अदा करता है। दीदी, क्या हम इस बुढ़िया को अपने साथ नहीं रख सकते? वैसे भी हमारा कोई बड़ा नहीं है और वो दादी अम्मा भी अकेली ही रहती हैं। अगर वो हमारे साथ रहेंगी तो उन्हें रहने के लिए घर मिल जाएगा और हमें दादी अम्मा मिल जाएंगी। तुमने बिल्कुल ठीक कहा है सोनू। जब मैं कल काम से वापस आऊंगी तो आते वक्त दादी अम्मा को साथ लेकर आ जाऊंगी। हाँ दीदी, ठीक है। लेकिन अब मुझे बहुत भूख लग रही है। तुम खाने के लिए क्या लेकर आई हो? आज खाने में रोटी और आलू की सब्जी है। ये लो, तुम जल्दी से खा लो। क्या मतलब दीदी, आप मेरे साथ खाना नहीं खाओगी क्या? नहीं सोनू, आज मुझे भूख नहीं लगी है। आज तुम खाना खा। नहीं दीदी, मैं जानता हूँ आपको बहुत भूख लगी है, लेकिन खाना कम होने की वजह से आप मुझे ऐसा बोल रही हो। लेकिन अगर आप खाना नहीं खाओगी तो मैं भी खाना नहीं खाऊंगा। इसलिए यहाँ पे 2 रोटियां हैं, एक आप खा लो, एक मैं खा लेता हूँ। सोनू अपने हाथों से अपनी बहन को खाना खिलाता है, तभी वो खाना खाते हुए कहता है। काश हमारे पास भी मजे मजे का खाना होता तो कितना मजा आता। पहले सर्दियों में माँ हमारे लिए गाजर का हलवा बनाती थी
और कभी कभी तो गोभी के पराठे और कभी कभी तो मेथी के पराठे। अब हमें पेट पूजा करने के लिए कितना कुछ करना पड़ता है। आपस में बात करते हुए इनके सामने गाजर का हलवा और तरह तरह के खाने आ जाते हैं। वो इस तरह का खाना देखकर दोनों बहन भाई डर जाते हैं। ये सब क्या हो रहा है? यहाँ पर इतना सारा खाना कैसे आ गया है? तुम दोनों डरो मत, ये खाना मैं तुम दोनों के लिए लेकर आया हूँ। तुम लोग अभी कह रहे थे ना कि तुम लोगों की माँ तुम लोगों के लिए मजे मजे के खाने बनाती थी, तो ये सब खाना मैं तुम्हारे लिए लेकर। हमारे घर में कोई भूत तो नहीं घुस गया ना सोनू? देखो, तुम जो कोई भी हो यहाँ से चले जाओ, हमें ये सब खाना नहीं खाना। अरे, तुम दोनों मुझसे डरो मत, मैं जादुई कंबल हूँ। बूढ़ी दादी ने तुम्हें खुश होकर कंबल दिया था। वो कोई इंसान नहीं, बल्कि एक परी थी। जो चाहो मांग सकते हो। कंबल की बात सुनकर दोनों बहन भाई खुश हो जाते हैं और जो खाना उन्हें कंबल ने दिया था वो खा लेते हैं। तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया प्यारे कंबल, तुम्हारी वजह से हमने कितने दिन बाद पेट भर के मजेदार खाना खाया है, वरना हमें 2 वक्त की रोटी भी खाना नसीब नहीं होती थी। तुमने बहुत बुरा वक्त देखा है ना, तुम फिक्र मत करो। अब से तुम्हारे साथ रहूंगा और तुम्हें किसी भी चीज की कोई कमी नहीं आने दूंगा। जादुई कंबल इन दोनों के लिए 2 नए कंबल देता है और घर में 2 बिस्तर भी लगा देता है। दोनों बहन भाई अपने अपने बिस्तर पर आराम से सो जाते हैं। लेकिन रात होने के कुछ देर बाद ही बारिश में ठंड होना शुरू हो जाती है। उनकी छत जगह जगह से टूटी, जिसकी वजह से घर में पानी भरना शुरू हो जाता है और टूटी हुई खिड़की भी खुल जाती है और घर के अंदर ठंडी हवा और बारिश की बूंदें आना शुरू हो जाती हैं। एक तो पहले ही बहुत ठंड है, ऊपर से बारिश भी आ गई है। तुम्हारा शुक्रिया कि तुमने हमें ये कंबल दिया, वरना तो हम इतनी ज्यादा ठंड में मर जाते। हाँ जादुई कंबल, तुम्हारा बहुत बहुत शुक्रिया। हाँ, अब तुम दोनों मेरे दोस्त हो, तुम्हारा ख्याल रखना मेरी जिम्मेदारी है। तुम रुको, मैं अभी इस बारिश का कोई हल करता हूँ। जादुई कंबल इस टूटे फूटे घर को एकदम नया बना देता है। फिर इनके घर कहीं से भी पानी नहीं आता। ये तो तुमने कमाल कर दिया जादुई कंबल, तुमने पलक झपकते ही इस टूटे फूटे घर को नया बना दिया। मुझे समझ नहीं आ रही मैं किन अल्फाजों में तुम्हारा शुक्रिया अदा करूं। अरे नहीं नहीं मुन्नी, तुम्हें मेरा शुक्रिया अदा करने की कोई भी जरूरत नहीं है। मैं तो तुम्हारा दोस्त हूँ, तो एक दूसरे की मदद के लिए होते हैं। चलो, अब तुम दोनों आराम से सो जाओ। उनका घर अब बिल्कुल नया हो चुका था और सोने के लिए भी नया बिस्तर आ चुका था। और फिर दोनों बहन भाई अपने अपने बिस्तर पर आराम से अच्छी नींद सो जाते हैं। सुबह मुन्नी की आंख खुलती है तो वो एकदम से हैरान हो जाती है। अरे, सुबह के 10 बज गए, मुझे तो काम पर भी जाना है। मालकिन बहुत गुस्सा करेंगी। तुम्हें आज से परेशान होने की कोई जरूरत नहीं है मुन्नी, क्योंकि अब तुम्हारे साथ तुम्हारा दोस्त है। तुम्हें पैसों की भी जरूरत नहीं पड़ेगी। तुम दोनों बहन भाई की उम्र पढ़ने लिखने की है। तुम दोनों कल से स्कूल जाया करो। जादुई कंबल की बात सुनकर मुन्नी बहुत खुश हो जाती है और उसका बहुत शुक्रिया अदा करती है। जादुई कंबल उनके लिए 2 नए स्कूल के कपड़े लेकर देता है। मुन्नी सोनू को तैयार करती है और अपने साथ स्कूल ले जाती है और वहाँ उसका दाखला करवाती है और वहीं पे उनकी एक पड़ोसन मिलती है। अरे तुम दोनों कब से स्कूल जाना शुरू हो गए? तुम लोगों के पास ठीक से 2 वक्त की रोटी खाने के पैसे तो नहीं है, स्कूल में फीस कैसे भरोगे? वो हमारी रिश्तेदार ने दाखला करवाया है और अब से हम इस स्कूल में पढ़ेंगे। चलो सोनू, घर चलते हैं। अचानक पड़ोसन जब बात पूछती है तो मुन्नी घबरा जाती है और सोनू को लेकर चली जाती है। लेकिन जब पड़ोसन का ध्यान उनके घर की तरफ जाता है तो वो हैरान हो जाती है। ऐसा कैसे हो सकता है? कल तक तो एक के घर पे कुछ भी नहीं था। एक का घर बिल्कुल टूटा फूटा था। आज इसका घर टिया कैसे भट गया? ऐसे लगता है
ان کے ہاتھ کوئی جادوئی چراغ لگ گیا ہے، ورنہ ان جیسوں کی حالت کیسے نکھر سکتی۔ انیتا یہ ساری بات گھر جا کر اپنے پتی کو بتاتی ہے اور اس کا پتی بھی حیران ہو جاتا ہے۔ کوئی نہ کوئی تو گڑبڑ ہے، لیکن تم چنتا مت کرو، گڑبڑ کا تو پتہ میں لگا کر ہی رہوں گا، میں آج رات سب پتہ لگا لوں گا۔ جیسے ہی رات ہوتی ہے رجت ان کے گھر کے پاس چلا جاتا ہے۔ رجت ان کے گھر کی بڑی والی کھڑکی سے اندر دیکھنے لگتا ہے۔ اچھا، اب تم دونوں یہ بتاؤ، تم دونوں کو کھانے میں کیا کھانا ہے؟ میں تمہارے لیے وہی لے آؤں گا۔ کل تم نے ہمارے لیے ہماری من پسند کا کھانا بنایا تھا، لیکن آج تم اپنی پسند بتاؤ۔ آج ہم تمہاری پسند کا کھانا بنائیں گے۔ میں ایک جادوئی کمبل ہوں، مجھے بھلا کھانے میں کیا پسند ہو سکتا ہے؟ لیکن ایک دن میں نے آلو کی سبزی کے ساتھ گرما گرم پوری تھی، ساتھ میں دودھ کی گاڑی گاڑی کھیر کھائی تھی، وہ مجھے بہت مزے کی لگی۔ اگر تم دونوں کہتے ہو تو میں تم لوگوں کے لیے گرما گرم کھیر، پوری اور آلو کی سبزی لے آتا ہوں۔ ارے یہ تو مجھے بھی بہت پسند ہے۔ تم نے جیسے ہی کھیر، پوری اور سبزی کا نام لیا، میرے منہ میں پانی آ۔ جادوئی کمبل آنکھ جھپکتے ہی کھیر، پوری اور آلو کی سبزی ان کے سامنے پیش کر دیتا ہے، اور ادھر باہر کھڑا ہوا رجت جب یہ سب دیکھتا ہے تو اس کی آنکھیں پھٹی کی پھٹی رہ جاتی ہیں۔ اچھا تو یہ چکر ہے، انہیں یہ جادوئی کمبل مل گیا ہے، اس لیے ان کے پاس اتنا پیسہ آ گیا ہے کہ راتوں رات یہ امیر ہو گئے اور یہ دونوں اسکول بھی جانا شروع ہو گئے۔ لیکن میں یہ خوشی تم لوگوں کے پاس زیادہ دیر تک رہنے نہیں دوں گا، آج رات یہ کمبل میرا ہو جائے گا۔ رجت وہیں پہ کھڑے ہو کر ان کے جانے کا انتظار کرتا ہے۔ جیسے ہی وہ دونوں سو جاتے ہیں، رجت چپ کر کے ان کے گھر آ کر جادوئی کمبل چرا لیتا ہے۔ جادوئی کمبل سویا ہوا تھا، اس لیے اسے کچھ پتا نہیں چلتا۔ جب صبح اس کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ حیران ہو جاتا ہے۔ ارے جب میں رات سویا تھا تو منی اور سونو کے پاس تھا، یہ اب میں کہاں آ گیا ہوں؟ اچھا ہوا جو تم اٹھ گئے، تمہیں زیادہ حیران ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہیں کل رات ان کے گھر سے چرا لایا تھا، ان لوگوں کی طرح اب تم مجھے بھی امیر بنا دو۔ تمہیں کیا لگتا ہے تم مجھ سے سب کچھ مانگو گے اور میں تمہیں اتنی آسانی سے سب دے دوں گا؟ میں بس سچے اور ضرورت مندوں کی مدد کرتا ہوں، اور تمہیں دیکھ کر تو بالکل بھی نہیں لگتا کہ تم سچے اور ضرورت مند ہو۔ اتنا اچھا گھر ہے تمہارا اور کام کرنے والے بھی ہو، میں بھلا تمہاری مدد کیسے کروں؟ میں کون سا تم سے کچھ زیادہ مانگ رہا ہوں؟ تم نے ان لوگوں کو بھی تو اتنا زیادہ دیا ہے، مجھے بھی تھوڑا بہت دے دو، میں تمہیں اپنے گھر لے کر آیا ہوں، مجھے اس طرح ناراض مت کرو۔ اچھا ٹھیک ہے، جلدی بتاؤ تمہیں کیا چاہیے، لیکن یاد رکھنا میں تمہیں صرف ایک موقع دوں گا، جو مانگنا ہے سوچ سمجھ کر مانگنا۔ ٹھیک ہے، جو بھی مانگوں گا سوچ سمجھ کر ہی مانگوں گا، لیکن مجھے سوچنے کے لیے تھوڑا وقت تو دو، اور تم تب تک آرام کر لو۔ ٹھیک ہے۔ رجت جان بوجھ کر سوچنے میں دیر لگاتا ہے اور روم میں اپنی پتنی کے پاس جا کر کہتا، سنو انیتا، اب میں اس جادوئی کمبل سے کچھ نہیں مانگوں گا، لیکن رات ہوتے ہی جیسے یہ سو جائے گا ہم اسے روم میں بند کر دیں گے، پھر وہ ہمارے گھر سے کہیں نہیں جا پائے گا اور اسے ہماری ہر ضرورت پوری کرنی پڑے گی۔ ان لوگوں کی باتیں ان کا ایک پڑوسی سن لیتا ہے۔ اس سے پہلے کہ وہ دونوں اپنے کمرے سے باہر آتے تو وہ پڑوسی ان کے گھر سے جادوئی کمبل اٹھا کر لے جاتا ہے۔ اگلے دن جب جادوئی کمبل کی آنکھ کھلتی ہے تو وہ خود کو ایک الگ گھر میں پاتا ہے۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا یہ میرے ساتھ ہو کیا رہا ہے۔ ارے آج تم میرے گھر میں ہو، کل تم رجت اور انیتا بھابی کے گھر میں تھے، میں نے ان کی باتیں چپ کے سن لی تھی، اب میں یہ جادوئی کمبل اپنے گھر لے آیا ہوں، اب تم مجھے جلدی سے امیر بنا دو۔ آ گیا میرے سامنے ایک اور لالچی انسان، ہٹو پیچھے، مجھے جانے دو، دکھنے میں تو تم بہت امیر لگتے ہو، مجھے منی اور سونو کے پاس جانا ہے،
وہ لوگ میرے بغیر پریشان ہو رہے ہوں گے۔ اچھا، اس کا مطلب تم نے ہی ان دونوں کو اتنا امیر بنایا تھا۔ تھوڑی مہربانی میرے اوپر بھی کر دو، تم مجھے بس 100-200 کروڑ دے دو، میں خوش ہو جاؤں گا۔ 100-200 کروڑ تو ایسے بول رہا ہے جیسے 100-200 روپے مانگ رہا ہو۔ بولو تو میں تمہیں ایک دکان کھلوا دیتا ہوں، لیکن اس میں کام تمہیں خود ہی کرنا پڑے گا۔ یہاں سب لوگ جادوئی کمبل کی ہیرا پھیری میں لگے ہوئے تھے۔ ادھر سونو اور منی جادوئی کمبل کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر پریشان ہو رہے تھے۔ پتہ نہیں جادوئی کمبل کدھر چلا گیا، کہیں وہ ہم سے کسی بات پر ناراض تو نہیں ہو گیا۔ پتہ نہیں دیدی، لیکن مجھے اس کی بہت یاد آ رہی ہے۔ مجھے جادوئی کمبل کے پاس جانا ہے۔ وہ کتنا اچھا تھا اور ہمارا کتنا خیال رکھتا تھا۔ اس نے ہی ہمیں پیارا سا گھر بنا کر دیا اور ہمارا اسکول میں داخلہ بھی کروایا، لیکن پتہ نہیں وہ ہمیں چھوڑ کر کیوں چلا گیا ہے۔ یہاں سونو اور منی جادوئی کمبل کے لیے پریشان ہو رہے تھے، اور وہاں سنیل کی باتیں سن کر جادوئی کمبل پریشان ہو رہا تھا۔ دیکھو، اب بہت ہو گیا، تم اپنے بچوں سنیل کے گھر جھانک کر دیکھا تو جادوئی کمبل وہیں پر تھا، تو وہ دونوں سنیل کے گھر چلے گئے۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی ہمارے گھر سے ہمارا جادوئی کمبل چرانے کی؟ میں ابھی کے ابھی تمہارے اوپر پولیس کا کیس کر دوں گا۔ بول تو ایسے رہے ہو جیسے یہ جادوئی کمبل تیرا ہی ہے، اسے میں لے کر آیا ہوں اور یہ میرا ہی رہے گا۔ وہ دونوں آپس میں جھگڑنے لگتے ہیں اور ان کی آوازیں باہر تک جانے لگتی ہیں۔ کمبل کو سونو اور منی ڈھونڈ رہے تھے، اور یہ آوازیں وہ دونوں بھی سن لیتے ہیں اور سنیل کے گھر پہنچ جاتے ہیں جہاں پر جادوئی کمبل ہوتا ہے، اور وہ جا کر اس جادوئی کمبل کو اٹھا لیتے ہیں۔ ہم دونوں تم کو ڈھونڈ رہے تھے جادوئی کمبل، تم کہاں چلے گئے تھے؟ ہاں جادوئی کمبل، تمہیں پتا ہے ہم کب سے تمہیں یاد کر رہے تھے۔ ارے اب تم دونوں یہاں کیسے آ گئے اور اس کمبل کو اٹھایا کیسے؟ چھوڑو اسے، یہ میرا۔ آئے چپ رہو نا، یہ کمبل تمہارا ہے اور نہ ہی تم دونوں کا، یہ کمبل میرا ہے، میرا۔ ان دونوں کو دیکھ کر منی اور سونو ڈر جاتے ہیں۔ وہ دونوں کمبل کو منی کے ہاتھوں سے کھینچ کر منی اور سونو کو دھکا دے دیتے ہیں، جس سے وہ دونوں گر جاتے ہیں اور انہیں چوٹ بھی لگ جاتی ہے۔ یہ دیکھ کر جادوئی کمبل کو بہت غصہ آتا ہے، اور وہ سب سے پہلے جا کر منی اور سونو کو اٹھاتا ہے اور اپنے جادو سے ان کی چوٹ ٹھیک کر دیتا ہے۔ بس بہت ہو گیا، کتنی دیر سے میں تم دونوں کی بکواس سن رہا ہوں۔ اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ تم لوگ جو چاہو وہ کرو۔ تم لوگوں نے منی اور سونو کو چوٹ پہنچائی، لیکن بہت بڑی غلطی کی ہے۔ اب دیکھو میں تمہارے ساتھ کیا کرتا ہوں۔ جادوئی کمبل وہاں پہ بانس کے 2 بڑے بڑے ڈنڈے لے آتا ہے اور ان سے دونوں کی پٹائی کرتا ہے۔ سنیل اور رجت درد کے مارے چلانے لگتے ہیں۔ لالچی لوگوں، لالچ کے چکر میں بچوں کا نقصان کر رہے تھے نا، اب تمہیں ڈنڈے پڑ رہے ہیں، اب تو تمہیں مزہ آ رہا ہوگا۔ جادوئی کمبل رہنے دو، تم دونوں ان لوگوں کو مارو مت، انہیں معاف کر دو، تم ہمارے ساتھ گھر چلو۔ میں تم لوگوں کو ان بچوں کی وجہ سے معاف کر رہا ہوں، نہیں تو تم لوگوں کا ایسا حال کرنا تھا کہ تم لوگوں نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ جادوئی کمبل ان دونوں کی پٹائی کرنا بند کر دیتا ہے اور منی اور سونو کے ساتھ وہاں سے چلا جاتا ہے۔ کچھ دن بیت جاتے ہیں، پھر ایک دن جادوئی کمبل ان دونوں سے پوچھتا ہے، میں جانتا ہوں کہ تمہارے ماتا پتا اس دنیا میں نہیں ہیں، لیکن وہ فوت کیسے ہوئے؟ کچھ سال پہلے میرے ماما پاپا پانی کے جہاز سے اپنے کسی رشتے دار کے گھر گئے تھے، تب بھی فوت ہو گئے۔ جہاز سے واپسی پر میرے ماما پاپا نہیں آئے۔ لوگوں نے بتایا کہ وہ لاپتہ ہو گئے تھے، اور سمندر میں لاپتہ ہونے کا مطلب تو تم جانتے ہی ہو۔ جادوئی کمبل نے آنکھیں بند کی تو اس نے دیکھا کہ سونو اور منی کے ماما پاپا ابھی زندہ ہے، اور وہ ایک پہاڑ پر پھنسے ہوئے ہیں۔ جہاں جادوئی کمبل جلدی سے اس پہاڑ پر گیا اور منی کے ماما پاپا کو لے کر واپس آ گیا۔ اپنے امی ابو کو دیکھ کر منی اور سونو بہت خوش ہوئے اور جادوئی کمبل کا شکریہ ادا کیا، اور ان کا پریوار پھر سے ہنسی خوشی رہنے